آخر اس کو بھی دیکھیں کر. پڑ رہی بڑی گائی خود لے کے. السلام علیکم. سوسائٹی ہاؤسنگ سوسائٹی اس کا جو سب سے پہلے جو گھر بنا ہوا ہے ذرا آپ چیک کریں. او ماشاء اللہ ماشاء اللہ کیا کاریگری ہے. واہ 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 واہ. بابا جی ایکٹیو ہو جائیں گے. ادھر بھی کنسٹرکشن ہو رہی ہیں, کچھ گاڑیاں بن چکے ہیں. آپ ذرا روڈ چیک کریں, یہ لگ رہا ہے کیا کوئی ڈسکہ ہے؟ یہ لگ رہا ہے آپ کو؟ مجھے لگ رہا ہے. آگے میں بہتر کنال جگہ مزید انہوں نے خریدی ہوئی ہے. یہ دیکھیں ذرا مصطفیٰ گرایا اوینیو پارک بلاک. یہ آپ کو پہلے تھوڑا وزٹ کراتے ہیں دائیں طرف سے, آپ کو وزٹ کرانا ہے بائیں طرف سے. موبائل اٹھا ہوتا ہے نا ساتھ. یہ دیکھیں کیا بات کیا بات. آگے جواد الحسن یہ ہے جی مالک ہیں جو ٹاؤن کے, یہ ان کا نام لکھا ہوا ہے اس کے نام پر بلا. یہ جو پہچان ہے ون سٹی کی, جس طرح ہر ہاؤسنگ سوسائٹی کی ہوتی ہے, جس طرح سیاہپور سٹی ہاؤسنگ ہے اس کی پہچان ہے. یہ انہوں نے اپنا جو انسان ہے ہمارے پاکستان ٹائپ مطلب سے بنایا ہوا ہے. یہ آپ دستہ کی تاریخ میں پہلی دفعہ آپ جب اسکرین پر وزٹ کے لیے بھی جو سے ہیں انہوں نے وہ کار کو جو ہے نا آئی ڈی کارڈ چیک کرنا. یہ مسجد ہے جی انڈر کنسٹرکشن ہے. یہ ماشاء اللہ زبر قسم کے انہوں نے اللہ دکھا دیا کہ میں آپ کو دکھا سکے تو تاریخ بتاتے ہیں. اس کی تاریخ سے اتنی سی ہے کہ جو ہے نا یہاں پہ ایک ون ورلڈ مارک بنا ہوا ہے. ون ورلڈ مارک جو ہے نا وہ اللہ نے جو ہے نا وہ اس قسم کا چلایا ہے, اور اللہ نے جب بھی آئی نے جو ہے نا ون سٹی کے بعد ون ورلڈ کے بعد جو ہے ون سٹی جو ہے نا ہاؤسنگ سوسائٹی بنا دی ہے. یہ لوگ ہیں کچھ ون سٹی کا بنایا ہوا ہے. کیمرہ مین مولانا فیصل خان کے ساتھ. نہیں یہ جی آپ اوور ویو دیتے ہیں ایک. یہ ہے جی ون سٹی. یہ نے کوئی آفس ٹائپ بنایا ہوا ہے اپنا کوئی. یہ نے گارڈن بنایا ہوا ہے اپنا بیٹھنے کے لیے. کنسٹرکشن ہو رہی ہے. وہ سامنے مسجد بن رہی ہے. یہ بلاکس ہیں, یہ روڈس ہیں. یہ مزید انہوں نے جگہ جو ہے نا وہ نئی خرید لی اپنے لیے. دو مسجدیں بنائی ہوئی انہوں نے یہاں پہ. وہ سامنے دو کنسٹرکشن میں گھر, اور دو جو ہے وہ بن گئے ہیں. وہ یہ میں اس وقت جہاں پہ کھڑا ہوں وہ جگہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں یہ چیز مزید آپ کو اس کے بارے میں ہم انفارم کرتے ہیں. یہ پتھروں کے بڑے پیارے ڈیزائن سٹائل بنائے ہوئے انہوں نے.